بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کیا حال ہے فرینڈز؟ امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ڈیزائن. آج ہم جو آپ کے لیے کلیکشن لے کے آئے ہیں بڑی کیوٹ سی, بڑی پیاری بیوٹیفل بوائز ڈریس پہ ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ اس کو پسند کریں گے. یہ دیکھیے کتنا پیارا بیبی جس نے پینٹ شال پہنی ہوئی ہے. یہ چھوٹے بیبی جنہوں نے بلو کلر کی شرٹ پہنی ہوئی ہے ساتھ پنجابے کے ساتھ. ایک اور بھی کیوٹ بیبی آیا, کتنی زبردست اس نے ڈریسنگ کی ہوئی ہے. یہ اور ایک کیوٹ سا بیبی ریڈ شرٹ میں اور سفید پنجابے کے ساتھ اس نے ڈریسنگ کی ہوئی ہے. کتنا زبردست یہ لگ رہے ہیں بچے, کتنے پیارے لگ رہے ہیں. اس سے دیکھ کر آپ آئیڈیا لگا سکتے ہیں کہ آپ نے اپنے بچوں کے لیے کون سا ڈریس تیار کروانا ہے, کسی پارٹی میں جانے کے لیے یا کسی ویڈنگ میں جانے کے لیے. اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے. ہماری یہی کوشش ہوتی ہے فرینڈس کہ ہم آپ کے لیے ایک سے ایک بڑھ کر نئی چیز, نئی کلیکشن لے کے آئیں تاکہ آپ کے نالج میں اضافہ ہو اور آپ کو ہمارے چینل سے رہنمائی مل سکے. آپ کو ہمارے چینل سے فیشن سے ریلیٹڈ ہر چیز, ہر کلیکشن ملے گی اور انشاءاللہ ہم آپ کے لیے اسی طرح اچھی ویڈیو لاتے رہیں گے. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں میں شیئر کریں تاکہ آپ کو بھی ہمارے چینل سے فائدہ ہو اور ہمیں بھی فائدہ ہو. یہ دیکھیے کہ کتنے کیوٹ سے بوائز کھڑے ہیں پینٹ کوٹ کے ساتھ. یہ ایک اور بوائز چھوٹا سا کیوٹ سا جس نے شیروانی اور اوپر ٹربین پہنی ہوئی ہے. یہ دیکھیے ایک چھوٹا سا کیوٹ سا بیبی بلو کلر میں اس نے شیروانی پہنی ہوئی ہے. اسی طرح ہم آپ کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیو لاتے رہیں گے. اس وقت کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.